میری جان کو خطرہ ہے کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں یہ جو سارے یہ جو لوکل یہ جو ملے ہوئے سارے ان کو یہ پتا ہے کہ عمران خان چپ کر کے بیٹھنے نہیں لگا تو اس لیے میں یہ آج سب کے سامنے کہہ رہا ہوں میری جان کو بھی خطرہ ہے کیریکٹر اسیسینیشن علیحدہ کیمپین انہوں نے تیار کی ہوئی ہے کہ عمران خان کسی کے سامنے جھکا ہے جب تک میرے میں خون ہے میں اپنی قوم کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دوں گا میں جب تک زندہ ہوں میں اس ناانصافی اور ظلم کا مقابلہ کرتا رہوں گا اپنی سجا دروازے پہ گھر کو ہم تھامنے بیٹھے ہیں مت دیکھ در بھولے سے بھی گھر والے سامنے بیٹھے ہیں جب لڑتے لڑتے آنکھ ملی دشمن سے کہا تم یاد رکھو قربان کروں گا